अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आपकी बड़ी मोहब्बत और बड़ी चाहत को देख के चैनल माशाल्लाह सही जा रहा है मेरा। तो जुमे के बयान भी मैं अपलोड कर रहा हूँ और बाकी भी काफ़ी मैं टाइम अपने चैनल को अब दे रहा हूँ। ये आपकी मोहब्बत है कि आप मेरे चैनल पे आते हैं और इसको देखते हैं और मेरी हौसला अफजाई करते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही प्यारा बयान जो है वो शेयर करने जा रहा हूँ, जो नदीम अब्दुल मजीद शाह साहब का बयान है और जो सीधा जाके दिलों की दीवारों से ऐसे टकराता है ना, तो इंसान को मज़ा आ जाता है। तो आज मैंने सोचा कि वो बयान मैं आपके साथ शेयर करूं, आप देखें और बयान देखने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि बयान आपको कैसा लगा और इस तरह के मज़ीद बयान मुझे अपलोड करने चाहिए नहीं करने चाहिए, इस बारे में भी अपनी राय का इजहार ज़रूर फरमाएं। अल्लाह के सिवा किसे मदद ना मांग कि उसके सिवा कोई मददगार नहीं, उसके सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, उसके सिवा कोई हाजत रवा नहीं, उसके सिवा कोई बेड़े पार करने वाला नहीं, उसके सिवा कोई बीमारियां दूर करने वाला नहीं, उसके सिवा कोई मुरादें पूरी करने वाला नहीं। जब मांगना हो तो उसी से मांग, जब रोना हो तो उसी के दर पे आंसू बहा, जब दामन फैलाना हो तो उसी के दर पे दामन फैला। वादा पूरा करना, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और जज़ाकल्लाह, हम तुझसे ही मदद मांगते हैं और मांगते रहेंगे। सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भी अल्लाह के हुजूर अश्क बहाए, उसी को दिल की बात सुनाई। इलाहुल आलमीन, मुनाफिकीन ने मेरे खिलाफ झूठे इल्जामात आयद किए हैं, मेरी किरदार कुशी की मुहिम चला रखी है। अगरचे ये बात नई तो नहीं, मुझसे पहले भी मासूमों के खिलाफ ये प्रोपेगेंडा होता रहा, लेकिन जब मूसा पर इल्जाम लगा तो तूने उनकी बरात का एहतमाम किया, जब यूसुफ पर इल्जाम लगा तो तूने उनकी बरात का भी एहतमाम किया, जब मरियम पर इल्जाम लगा तो तूने उनकी बरात का भी एहतमाम किया। मेरे माबूद, आज तेरे महबूब की आयशा अश्क बहार आई है और ये फैसला करके आई हूं, जब तक मेरी बरात का एहतमाम नहीं होगा तेरे दर से सर नहीं उठाऊंगी, सजदे से सर नहीं उठाऊंगी, किसी और के दर पे नहीं जाऊंगी, तुझसे ही मदद मांगती हूं, तुझसे ही दर्द दिल कहती हूं। रो रही है सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, किसके आगे? उसी के आगे रोया करो, उसी के आगे अश्क बहाया करो, उसी के हुजूर दामन फैलाया करो, सारी उम्मीदें उसी से वाबस्ता किया करो कि उसके सिवा दामन भरने वाला कोई नहीं, दामन खाली करने वाले बहुत, भरने वाला कौन? दामन खाली करने वाले बहुत। बैठे हुए हैं फनकार, झंडियां लहरा रही हैं, जुल्फें जा रही हैं, चादरें ओढ़ी हुई, कब्रें सजाई हुई, झंडियां लहराई हुई, चादर ओढ़े हुए बैठे हैं, जैसे आसमान से उतरी हुई चीज हो कोई। और सादा लो इंसानों से कहते हैं कुछ लेके आओगे तो कुछ लेके जाओगे, खाली हाथ आओगे तो खाली हाथ जाओगे। लेकिन इसके दरे रहमत से सदा आती है, कुछ न लेके आओ सब कुछ लेके जाओ।
خالی ہاتھ آؤ، دامن بھر کے جاؤ. قال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. دنیا والوں سے مانگا جائے تو ناراض ہوتے ہیں، نہ مانگا جائے تو خوش ہوتے ہیں، لیکن یہ داتا وہ ہے کہ یہ مانگنے والوں سے خوش ہوتا ہے، نہ مانگنے والوں سے ناراض ہوتا ہے. ان الذین یستکبرون عن عبادتی، یہاں مفسرین نے لکھا ہے عبادتی سے مراد ہے جو مجھے پکارنے میں گریز کرتے ہیں، کیونکہ پکارنا عبادت ہے. پکارنا پیرا مدد کر، شرک کی تس، کہ کی تس شرک کی تس، کیونکہ پکار عبادت ہے. پکار قال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں. ادعونی استجب لکم، مجھے پکارا کرو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہوں. ادعونی ان الذین یستکبرون عن عبادتی، یقیناً وہ لوگ جو مجھے پکارنے میں گریز کرتے ہیں، مجھ سے مانگنے میں گریز کرتے ہیں، سیدخلون جہنم داخرین، ذلیل ہو کر منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈالا جائے گا انہیں. تو کسے پکارا جائے مشکلات میں؟ قادر کو یا عبد القادر کو؟ ذرا حرارتیں فضا میں تحلیل کر دو. ہاں ذرا حرارتیں، یہ گرمی فضاؤں میں تحلیل کر دو اور پھر اللہ سے دعا کرو کہ یہ فضائیں پھیل جائیں اور بھی کے بیماروں کو اللہ شفائے کاملہ عطا فرمائے. مشکلات میں کام آنے والا کون؟ روشن ضمیر نے کہا نہ مجھو از غیر حق یاری کہ لا فتح اللہ یقیدانم دری عالم کہ لا مسجود اللہ ولا معبود فی الکونین لا موجود اللہ. کوئی مانے یا نہ مانے لیکن میرا تو ایمان ہے کہ اس کے سوا پوری کائنات میں کوئی مسجود نہیں، اس کے سوا پوری کائنات میں کوئی مسجود، نبی مسجود، رسول مسجود، تو پھر کاماں والی سرکار کیسے مسجود ہو گئی؟ سبحان اللہ. قرآن کریم میں جگہ جگہ پر فکر انسانی کو متوجہ کیا گیا ہے کہ نیاز مندیاں، اپنی زمین کی نیاز مندیاں اللہ کے لیے وقف کرنی ہوں گی. فرمایا لعن اللہ الیہود والنصارى، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہودیوں پر، نصرانیوں پر اللہ کی لعنت. کیوں؟ اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا، کہ انہوں نے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا دیا. نبی کی شان زیادہ ہوتی ہے یا ولی کی؟ نبی کی شان زیادہ ہے نا ولی سے. جو نبیوں کی قبروں کا سجدہ کرے ان پر تو اللہ کے رسول نے لعنت بھیجی ہے، اور جو ولیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لے ان پر، ہاں جزاک اللہ، یہی بات ہے. یہ عاشق بنے پھرتے ہیں. نبیوں اور رسولوں کی قبروں پر سجدہ کرنے والے ملعون
تو ولیوں کی قبروں پر سجدہ کرنے والے ڈبل ملعون، ڈبل ملعون نا، اچھا ٹربل. انسانی جبین کی عاجزیوں کے لیے حقیقی مسجود کون؟ ہر جگہ موجود کون؟ معبود کون؟ کارساز و دستگیر کون؟ حاجت روا و مشکل کشا کون؟ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آنسو بہائے ہیں اللہ کے در پر، درد دل سنایا ہے علیم بذات الصدور کو. سورہ نور آئی، قلب رسول پر وحی کی صداقت چمکی. فرمایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرۃ ورزق کریم. پاک باز بیویاں پاک باز شوہروں کے لیے، گندی بیویاں گندے شوہروں کے لیے، پاک باز شوہر پاک باز بیویوں کے لیے، گندے شوہر گندی بیویوں کے لیے قرآن ہے. آپ سمجھے کہ نہیں؟ قرآن اور کلام فطرت ہے یہ. اگر اپنی بیوی کو پاک دامن رکھنا چاہتے ہو تو خود بھی پاک دامن رہا کرو، لیکن اگر تم تاڑ جھانک کرو گے تو ادھر بھی سلسلہ شروع ہو جائے گا، تمہیں معلوم ہو یا نہ ہو. سمجھے ہو کہ نہیں؟ کلام فطرت ہے نا قرآن کریم. قرآن کریم تو راز کی باتیں کہتا ہے، کلام فطرت ہے. فرمایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات. ناپاک بیویاں ناپاک شوہروں کے لیے، ناپاک شوہر ناپاک بیویوں کے لیے. طے ہو گیا. والطیبات للطیبین. پاک باز بیویاں پاک باز شوہروں کے لیے، والطیبون للطیبات، اور پاک باز شوہر پاک باز بیویوں کے لیے. رب العالمین نے جرا کے لہجے میں سیدہ عائشہ کی وکالت کرتے ہوئے واضح کیا. جس نے اس عفیفہ کے کردار کو سمجھنا ہو، عائشہ کی عظمت کو سمجھنا ہو، وہ عائشہ کے شوہر کی عصمت کا نظارہ کرے. جس کا شوہر محمد معصوم، وہ بیوی کیسے نہ محفوظ. محمد معصوم ہے، عائشہ محفوظ ہے. جرا کے انداز میں رب العالمین نے برات کی. اولئک مبرؤون مما یقولون. میں اعلان کرتا ہوں کہ پیغمبر کی آبرو بے داغ ہے، نبی کی آبرو کا دامن پاک ہے. آپ میرے لیے اور میں آپ کے لیے اللہ کے حضور التجا کر دیں کہ اللہ دنیا اور آخرت کی کامیابیوں سے ہم کنار فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.